ایماندار کی زندگی کے اندر اس سے بڑھ کے اور کوئی خاص بات نہیں ہے کہ اس کا انصار اور توکل اور اس کی نگاہیں صرف خداوند پر رہیں میں آج کے پروگرام میں آپ تمام بہن بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سب کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں میں آج ایک بڑے ہی خاص موضوع اور مضمون کے ساتھ آپ سب کے درمیان ہوں اور وہ خداوند کی ذات مبارک کے اوپر انصار کرنا اور اس کے اوپر تکیہ کرنا ہے آج دنیا کے اندر کئی سارے لوگ ہیں جن کی نگاہیں دنیا کی کئی ساری چیزوں کے اوپر لگی ہوئی ہیں اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ ملاؤن وہ شخص ہے اس کا مطلب بڑا سخت ہے سو میں اس کے بہت گہرائی میں نہیں جانا چاہتا لیکن میں اس بات کو ضرور آپ کو بار آور کروا دینا چاہتا ہوں کہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ ملاؤن وہ شخص ہے جو آدمی کے ہاتھوں کی طرف دیکھتا ہے یعنی کہ وہ انتظار میں رہتا ہے کہ کوئی انسان جو اس کی مانند ہے وہ آئے اور اس کی مدد کے لیے اپنے ہاتھ کو بڑھائے لیکن اس کے ساتھ بائبل یہ بھی کہتی ہے کہ مبارک وہ آدمی ہے جس کی نگاہیں زندہ خدا کی طرف لگی رہتی ہیں جو خدا سے پانا چاہتا ہے خدا کی طرف دیکھتا ہے کہ خدا ہی اس کے لیے مہیا کرے اور یہ بڑی خاص بات ہے یہ بڑی پسندیدہ بات ہے خدا کے نزدیک کہ ہم اس کے اوپر انحصار کریں اور اس کے اوپر تقیہ کریں دیکھیں آدم کو جب خدا نے بنایا تو خدا نے اس کے لیے سب چیزوں کو مہیا کیا اس کے خوراک اس کے اس کے لیے گرمائش اس کے لیے ٹھنڈک اس کے لیے صورت حال کو خدا نے فراہم کیا حالات کو خدا نے فراہم کیا اشیاء کو فراہم کیا چرند پرند جانوروں زمین پر رہنے والے یا سمندر میں تہرنے والے ہر ایک کو خدا نے آدم کے لیے اور ہوا کے لیے فراہم کر دیا کیونکہ خدا ہی ہے جو فراہم کرنے والا ایڈ مہیا کرنے والا ہماری مصیبت میں حل مشکلات بننے والا ہے اور آج میں خدا کے کلام میں سے ضرور آپ کے لیے اس ایک اہم حوالے کو پڑھنا چاہتا ہوں جو کہ آج آپ کی تقویت دلیری اور آپ کی زندگی میں بحالی کا سبب بنے گی سو آپ نے بڑے دھیان سے سننا ہے اور اگرچہ کوئی کام کر رہی ہیں بہنیں یا بھائی تو ذرا سے وقت کے لیے کام کرتے کرتے یا کام چھوڑ کے اس بات کو سنیں کیونکہ یہ ان حالات میں جب دنیا ایک بڑے تذبذب کے اندر ہے یہ آپ کے لیے تقویت کا بحالی کا اور برکت کا سبب بنے گی یہ لفظی باتیں نہیں ہیں یہ دنیاوی باتیں نہیں ہیں یہ کسی انسان کی باتیں نہیں ہیں بلکہ یہ خدا کے اپنے منہ سے نکلی ہوئی باتیں ہیں اور خدا کے بندوں کے ہاتھوں سے تحریر شدہ ہیں سب بڑی ویلیویبل ہیں بڑی خاص ہیں بڑے دھیان سے سنیے گا زبور نویس فرماتا ہے ایک سو تیس زبور کے اندر اس کی پانچویں اور چھٹی آیات میں خدا کے کلام میں سے آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں لکھا ہے میں خداوند کا انتظار کرتا ہوں میری جان منتظر ہے اور مجھے اس کے کلام پر اعتماد ہے آگے لکھا ہے صبح کے انتظار کرنے والوں سے زیادہ ہاں صبح کا انتظار کرنے والوں سے کہیں زیادہ میری جان خداوند کا انتظار کرتی ہے اور آپ میرے ساتھ مل کر کہہ سکتے ہیں آمین سم آمین انتظار کرنا یہ بڑی خاص بات ہے پیشنس ویٹنگ اپون دا لارڈ اور جسٹ ریسٹنگ ان دا لارڈ خدا میں سکون کرنا کہ اپنے وقت پر خدا میرے لیے ایسے حالات ایسے واقعات فراہم کر دے گا کہ میں جس مصیبت اور پریشانی کی حالت میں ہوں خداوند میرے حالات اور میرے واقعات کو بدل دے گا لیکن انتظار کرنا ایک ایماندار کے لیے بہت ضروری بات ہے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں واقعات کیسے ہی کیوں نہ ہوں اگرچہ میں اطمینان اور اعتماد کر کے تھامے رہوں خداوند کو کہ وہی وہ ہے جس نے پہلے میرے لیے حالاتوں کو مثبت کیا تھا اور اب پھر سے وہ کر دے گا بائبل مقدس کہتی ہے زبور نویس فرماتا ہے کہتا ہے کہ میں صبح کا انتظار کرنے والوں سے زیادہ آج کئی سارے لوگ ہیں جو اپنی زندگی کے اندر صبح کا انتظار کر رہے ہیں منتظر ہیں ویٹنگ پر ہیں کہ میری زندگی کی صبح کب ہو میری زندگی میں بحالی کب آئے گی میری زندگی میں ان برکات کو میں کب دیکھوں گا جن کا میں سالوں سے انتظار کر رہا ہوں میرے لیے کب یہ فراہم ہو جائے گا یا میرے لیے کب وہ فراہم ہو جائے گا یہ اور وہ کے کھانے میں آپ اپنی مرضی سے کچھ بھی ڈال لیں بچوں کی برکت ہو مالی برکت ہو ازدواجی برکت ہو سماجی برکت ہو یا کسی شخصی برکت کو آپ اس اور اس کے کھانے میں ڈال سکتے ہیں کوئی بھی کہتا ہے کہ صبح کا انتظار کرنے والوں سے زیادہ اس سورج کے چڑھنے کے انتظار کرنے والوں سے زیادہ میری جان خداون کی حضوری کی منتظر ہے کیونکہ داؤد کو اس ایک مکاشفہ کا تجربہ تھا اور اس کی باطن میں یہ مکاشفہ ٹھہرا ہوا تھا کہ برکتوں کا مرکز اور منبع صرف خدا خود ہے ہر طرح کی برکت کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنی مٹھی کھولتا اور سب کو مہیا کرتا ہے سب کو فراہم کرتا ہے اس کا فضل سب کے لیے جاری ہوتا ہے میں فضل عام کی بات کر رہا ہوں نہ کہ فضل خاص کی یہ دو الگ الگ باتیں ہیں لیکن اپنے فضل عام میں وہ اپنی مٹھی کھولتا اور سب کو فراہم کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ میری زندگی کی برکتوں میری نعمتوں میری زندگی کی اشائش میری زندگی کی آشائشوں کا مرکز بھی خدا خود ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں منتظر اس بات کا ہوں کہ خداون میری زندگی میں جلوہ گر ہو نہ کہ صبح کا انتظار کرنے والوں کی مانند نہ کہ چیزوں کی برکت آنے کا انتظار کرنے والوں کی مانند بلکہ میں تو اس بات کا م... یہ دو بڑی اہم باتیں اور بڑی الگ الگ باتیں ہیں ایک بات تو یہ ہے کہ میں برکت یعنی کہ کسی چیز کا منتظر ہوں اور دوسری بات ہے کہ میں خدا کا منتظر ہوں پہلی بات ہے کہ چیز میری زندگی میں آ جائے اور دوسری بات ہے کہ چیزوں کو مہیا کرنے والا میری زندگی میں آ جائے جب وہ میری زندگی میں آ جائے گا تو ساری چیزیں جو مجھے درکار ہیں ساری چیزیں جن کا میں منتظر ہوں وہ ساری چیزیں جن کی مجھے ضرورت ہے وہ میری زندگی میں آئے گا تو وہ ساری چیزوں کو لے آئے گا میں کبھی کبھار حیران ہوتا ہوں کہ لوگ کس طرح سے مالی برکات کے لیے کہتے ہیں نہیں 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 خدا کو تو ایسا معلوم ہوتا ہے ان کی باتیں سن کر اور ان کے ان کے زاویے دیکھ کر جیسے کہ خدا کو روپے پیسے اور مالی برکات سے نفرت ہو لوگ ایسا بیہیو کرتے ہیں ہاں جی ہم تو جانتے ہیں کہ یہ ساری مادی چیزیں ہیں یاد رکھیں کہ خدا آپ کی مالی برکات کے لیے بھی فکر مند ہے اور آپ کو مالی اعتبار سے بھی برکت دینا چاہتا ہے اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ وہ ہیں جو روپے پیسے اور دولت کو بطور برکت لیتے ہیں یا بطور اداوت لیتے ہیں؟ کئی سارے لوگ ہیں جو کہ پیسوں سے بڑی عداوت رکھتے ہیں لیکن جب بجلی کا بل آئے تو پھر انہی روپیوں کے پیچھے کہیں نہ کہیں دوڑ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں سے پیسے آ جائیں اور میں بجلی کا بل ادا کر دوں سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کلیئر ہوں اس بات کے لیے کہ برکت دینے والا آپ کی زندگی میں ہو وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور وہ بادشاہ اگرچہ آپ کی زندگی کا بادشاہ بن جائے وہ کل کائنات کا بادشاہ تو ہے لیکن آج کئی سارے ہیں جنہوں نے خداوند کو روکا ہے اور اپنی زندگی کا بادشاہ نہیں بننے دے رہے لیکن یاد رکھے کہ جب وہ بادشاہ آپ کی زندگی کا بادشاہ بن جائے گا حالات کو بدل دے گا میرے ساتھ جڑے رہیں میں واپس آ کر ایسے لوگوں کی مثال دے کر آپ کو بتاؤں گا کہ جب وہ آپ کی زندگی کا بادشاہ ہو اور آپ اس کے منتظر رہیں تو کیا کیا ہو سکتا ہے سٹے ٹیونڈ ود می میں ابھی بریک سے واپس آپ کے پاس آتا ہوں کم بیک خداوند کے پیارے اور مبارک لوگوں بریک پر جانے سے پہلے میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ کیا ہوتا ہے جب کوئی شخص خداوند کا منتظر ہو جائے خداوند کی ذات کا منتظر ہو جائے اور کیا ہوتا ہے کہ جب ہم یسو کو اپنی زندگی کا بادشاہ اور مالک بنا لیتے ہیں اس کی ایک خوبصورت تصویر نئے عہد نامہ یا عہد جدید کے اندر ملتی ہے جب بات آتی ہے زکائی کی جو بڑا مشہور ہے اپنے قد کے سبب سے زکائی بچو چھوٹے قد کا تھا گیتوں میں گایا جاتا ہے کہ زکائی بچو چھوٹے قد کا تھا جب اسے معلوم پڑھا کہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا یسو مسیح ناصری اس جگہ سے گزرنے والا ہے خداوندوں کا خداوند اس مقام پر سے گزرنے والا ہے تو کلام مقدس کہتا ہے کہ اس نے ایک ایمان کا قدم اٹھایا اور گلڑ کے درخت کے اوپر چڑھ گیا اور یسو کی نگاہ جب اس پر پڑی بھائی سے جلدی جلدی سے آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ ابھی ہم مرکزی بات کے اوپر آنے والے ہیں اور اسے یسو کی نگاہ اس کے اوپر پڑی کلام لکھا ہے کہ یسو نے اس سے کہا کہ زکائی آج مجھے تیرے گھر جانا ضرور ہے لوگ تعجب میں پڑ گئے کہ زکائی جو کہ محصول لینے والا ایک گناہگار شخص ہے ٹیکس کلیکٹر ہے نا حق کمائی کرتا ہے یہ ٹھگ لگاتا ہے لوگوں کو چونا لگاتا ہے تو بائبل کہتی ہے کہ یسو نے فیصلہ باندھا کہ وہ آج اس گناہگار کے گھر جائے اور اس کے ساتھ رفاقت کرے بائبل کہتی ہے کہ جب یہ کھانے کی میز پر تھے زکائی ایکسائٹمنٹ سے اور کمپیشن سے بھر گیا زکائی خدا کے رحم سے بھر گیا میں گاروں کی بات کر رہا ہوں کہ جب کسی کمزور کسی مفلوج کسی گار اور غمگین کے گھر میں یسو داخل ہو جائے اور یسو کو وہ شخص اپنی زندگی کا بادشاہ بنا لے تو کیا ہوتا ہے اس شخص کی زندگی میں کلام میں لکھا ہے خداون نے نہیں کہا بلکہ زکائی نے کہا خداوند آج میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں نے جو کچھ کسی کا نہ حق لیا ہے میں دگنا لوٹانے کے لیے چار گنا لوٹانے کے لیے تیار ہوں اور باقی جو کچھ میرے پاس ہے اس کا آدھا حصہ میں غریبوں میں بانٹ دوں گا دیٹ اسٹاؤنڈنگ کیا یہ حیران کن بات نہ تھی کہ زکائی جو کہ پوری عمر لوٹتا رہا لوگوں کو نہ حق کمائی کا مالک ہے اور لوگوں سے ضرورت سے زیادہ ٹیکس لیتا رہا معصول کرتا رہا غلط کمائی ایسے ایسے کام اس نے کیے ہوں گے آئی don't نو لیکن بائبل کہتی ہے کہ جب اس نے یسو کو اپنی زندگی کا بادشاہ بنایا ہی ہی لیفٹ دا گریب اس نے اس اس دولت کو جو اس نے پکڑی ہوئی تھی کئی ساروں کے لیے کئی ساری چیزیں ان کی زندگی کی ایسی ہوتی ہیں جسے وہ چھوڑنا نہیں چاہتے جانے نہیں دینا چاہتے ان کو تھامے رکھنا چاہتے ہیں وہ رشتے ہو سکتے ہیں وہ ناتے ہو سکتے ہیں ناحق رشتوں میں بھی لوگ بندھے ہوئے ہیں اور وہ انہیں جانے نہیں دینا چاہتے لیکن کلام میں لکھا ہے کہ جب اس نے یسو کو اپنی زندگی کا بادشاہ بنا لیا تو اس نے فیصلہ کر لیا کہ آج سب کچھ جو میں نے ناحق لیا ہے چار گنا لوٹاتا ہوں اور اپنے مال کا سب کچھ میں گریبوں میں بانٹنے کے لیے بھی تیار ہوں اس نے انتظار کیا کہ وہ بادشاہ جو دنیا کا بادشاہ ہے وہ اس کی زندگی کا بادشاہ بن جائے ہی واز ویٹنگ اپون دا لارڈ گلر کے درخت کے اوپر انتظار کر رہا تھا خداوند کا اور خداون نے اس کے انتظار کو رائے گا نہیں جانے دیا بلکہ اس انتظار کی ویلیو کی ارے خدا کے لوگوں اگرچہ آج آپ انتظار کر رہے ہیں خداون کا تو یاد رکھے کہ آپ کا انتظار کرنا فضول اور بے فائدہ نہیں جائے گا بلکہ خداون آپ کے منتظر رہنے کی ویلیو کرے گا وہ آپ کے گھر میں آئے گا لیکن جب وہ گھر میں آئے گا آگے آپ کیا کریں گے یہ سب آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر منصر ہے کہ کیا آپ زکائی کی ماند ٹھیک فیصلہ لے کر اسے پوری طرح کل الکل اپنی زندگی کا بادشاہ بنا لیں گے یا پھر کھالی کھانا کھائیں گے اور یسو کو بائے بائے کریں گے کئی سارے ہیں جو آج کھالی ضرورت اپنی مسیح سے پوری کرواتے ہیں اور اس کے بعد اسے گوڈ بائے کہتے ہیں بائے بائے کہتے ہیں ٹاٹا کہہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں یسو تیرے شکر گزار ہیں کہ تُو نے ہماری زندگی میں یہ کر دیا وہ کر دیا یا آج تُو میرے گھر میں آ گیا اب تُو بائے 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 لیکن کلام میں لکھا ہے کہ زکائی بکیم اے فالوور زکائی یسو کا پیرو ہو چلا یسو کے پیچھے چلنے لگا اور یسو کو اس نے ویلیو کیا کلام میں لکھا ہے میں خداون کا انتظار کرتا ہوں اور میری جان منتظر ہے اور مجھے اس کے کلام پر اعتماد ہے میں ٹرسٹ کرتا ہوں میں بلیو کرتا ہوں خداون کے کلام پر بلیو کرتا ہوں خداون کے اوپر انصار کرتا ہوں جو کچھ اس نے کہہ دیا ہے وہ سب کو ڈاکٹرز کیا کہیں گے پولٹکس کیا کہے گی اکنومکس کیا کہیں گے اکنومسٹ کیا کہیں گے یا معاشی حالات کیا کہتے ہیں مجھ سے مجھے کوئی سروکار نہیں میں تو خداوند کے کلام پر اعتقاد کرتا ہوں اور میرا بھروسہ میرا انصار اس کے اوپر ہے کلام میں لکھا ہے صبح کا انتظار کرنے والوں سے کئی زیادہ کئی زیادہ کیا آج آپ کئی زیادہ انتظار کر رہے ہیں ہاں اگر کر رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ آپ کا انتظار ختم ہونے والا ہے آج ہی یسو کو اپنی زدگی میں آنے کا موقع دے دیں حالات بدل جائیں گے میں آپ کو سچ کہتا ہوں I can write it for you میں نے کیونکہ ذاتی طور پر خداوت کو چک کر دیکھا ہے کہ وہ کتنا میٹھا وہ کتنا بھلا وہ کتنا مبارک ہے جب حالات ناساز جب واقعات ناساز تھے اپوزٹ جا رہے تھے ہمائیں میرے خلاف چل رہی تھیں تو میں نے خداوند کے ہاتھ کو دیکھا کیونکہ میں اس کا منتظر رہا ہوں میں آج بھی خداوند کا منتظر رہتا ہوں مجھے پتا ہے میں کانفیڈنٹ ہوں اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ بھی اسی کانفیڈنس کے اندر زندگی گزاریں میں کبھی بھی آپ کو وہ راہ نہیں دکھاؤں گا جس راہ پر میں نہیں چلا اس پورے پروگرام میں کہیں پر بھی آپ مجھے کچھ کہتے ہوئے سنیں تو یاد رکھیں کہ میں نے پہلے اس بات کا تجربہ کیا ہے اور پھر میں آپ سے کہتا ہوں کرنے کے لیے یا آ, ہو جانے کے لیے تو ضروری بات ہے کہ اس بات کو آج آپ تھام لیں کانفیڈنٹ ہو جائیں اس بات کے لیے کہ خداون کا انتظار کرنے والے کبھی شرمندہ نہیں ہوتے کوئی ایک دن بھی ایسا نہ ہوگا آپ کی زندگی کا کہ آپ اس کے منتظر ہوں گے اور وہ آپ کو جواب نہ دے گا پروگرام کے اینڈ میں میں ضرور آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ کی محبت کے لیے اور آپ کے پیار کے لیے جو آپ مجھ سے کرتے ہیں آپ گواہی ٹیلی ویژن سے کرتے ہیں اور آپ ہماری منسٹری سے کرتے ہیں میں شکر گزار ہوں اس بات کے لیے کہ آپ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں یاد رکھیے گا کہ ہم اس کام میں جو ہم کر رہے ہیں شریک ہیں خداوند یسو مسیح میں شریک ہیں سو so, آپ میرے لیے بے حد ویلیویبل ہیں میں آپ سے پیار کرتا ہوں کئیوں کے نام میں اگر نہیں بھی جانتا تو بھی یاد رکھیں کہ مسیح کی ہاتھیلی پر کلام میں لکھا ہے کہ اس نے ہماری صورتوں کو کھود رکھا ہے اور ہم مسیح میں ایک ہی بدن ہیں اور آپ کا نام کچھ بھی ہے آپ کی ذات کچھ بھی ہے دونوں کہ میں دانش پیٹر آپ سے حد پیار کرتا ہوں اور میں آپ کے لیے دعا گو ہوں اور دعا گو رہتا ہوں اور آج بھی دعا گو ہوں کہ خداون کا جلالی ہاتھ ان دنوں کے اندر جب دنیا بڑے مسائل میں سے گزر رہی ہے خداوند آپ کو سنبھال لے خداوند اپنی اپنی بڑی قدرت کو آپ کے اوپر ظاہر کرے اور آپ صدا خداوند میں شادمان خوش اور خرم رہیں آج کے دن اپنا بہت خیال رکھیں میں پھر سے آپ سے ملوں گا آپ کے پروگرام بیداری میں کچھ طرز ہم چینج کرنے والے ہیں اور کچھ کانٹینٹ ہم چینج کرنے والے ہیں اور میرا یہ ایمان ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ پروگرام آپ کو اور دلچسپ لگے گا اور آ, اچھا لگے گا اور آپ اس سے اور زیادہ مستفید ہوں گے اور برکت پائیں گے سو گاڈ بلیس یو may دا Lord پراسپرز یو ان ایوری ایوری سنگل وے آف یور لائف خداوند آپ کے ساتھ رہے یس مسیح کے نام میں آمین